بڑے ادب و احترام کے ساتھ, اس لیے کہ کچھ علامات کے بعد آپ حضرات حضرت علامہ سید قبر الحسن صاحب رضی اللہ تعالیٰ کا شاندار خطاب سماعت کرنا ہے. انہی کے فوراً بعد خطیب ہندوستان حضرت علامہ مولانا ذکر اللہ صاحب قبلہ مکی ان کا خطاب سماعت کرنا ہے. میں بڑی تیزی کے ساتھ جناب محترم قاری عزرائیل صاحب قبلہ اکمل ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنے نعتوں کا ہنسی گلدستہ لے کر مائک پر تشریف لائیں. بس ایک شعر پڑھ کر کے ان کو بلائے دیتا ہوں کہ غوث الورا نہیں کوئی غوث الورا کے بعد, اگر بات سچ ہے تو مچل کر بولے سبحان اللہ کہ غوث الورا نہیں کوئی غوث الورا کے بعد, اور خواجہ پیا نہیں کوئی خواجہ پیا کے بعد. اور یوں تو عالم مفتی بہت ہے لیکن اور احمد رضا نہیں کوئی احمد رضا کے بعد, احمد رضا نہیں کوئی احمد رضا کے بعد. مائک پر تشریف لا رہے ہیں مطہ رسول چمن طیبہ کے پھول جناب محترم قاری عزرائیل صاحب قبلہ اکمل. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ حسمتی شعر نے نواز دیا ہے یقیناً, تو انشاءاللہ جناب پیڑا پانا حضرات میں تو یہاں کا ہوں, میرا تو سنانا کا حق بھی نہیں ہے, لیکن اراکین جلسہ کا فرمائش ہے, اس لیے میں بہت تیزی کے ساتھ دو تین شعر پیش کروں گا. میں تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں جشن گوسلورا میں آنے والے تمام علماء اکرام اور تمام سامعین کا کہ آپ کی بدولت یہ جشن گوسلورا کامیاب ہو گیا. میں تمام لوگوں سے گزارش ہے کبھی آپ خطیب باکمال حضرت ذکر اللہ صاحب کے بھی آپ کو سماعت فرمانی ہے. اس سے تمام لوگوں کو غوث پاک کا واسطہ ہے کہ آپ لوگ یہیں پر بیٹھے رہیں. آئیے محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم حضرات فرمائش کے نعت پاک ملاحظہ فرمائے کہ ہر دم دونوں ہاتھوں کو لہرائیے اپنی آقا کی آمد کو کہ ہر دم ہر دم ہر دم ہر دم ہر دم ہر دم خوشی ہر پٹ سے کہہ رہا
भाई भाई की आमद का शेर सुना रहा हूँ। आप लोग आप खड़े होकर शेर का इस्तेमाल कीजिए। अपने नाम पे दोनों हाथों को लहरा कर रहा है यार हरे दम दम खुशी मनाओ, हरे दम दम खुशी मनाओ, सरकारी आगे है कि महफिल की आज रौनक सबको बता खुशी मनाओ।